السلام علیکم ویورز، محمد اختر پراپرٹی اپڈیٹس کے پلیٹ فارم سے آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں۔ آج ہم موجود ہیں شالیمار ٹاؤن کے اندر ایک خوبصورت سی نئی اپرچونٹی کے ساتھ آپ کے لیے، جو کہ انتہائی ایک ریزنیبل آپشن ہے۔ شالیمار ٹاؤن اسلام آباد، آج اس کی لوکیشن ہے پشاور اسلام آباد ٹول پلازا کے بالکل ساتھ۔ اسلام آباد پشاور ٹول پلازا کے بالکل ساتھ یہ واقع ہے۔ اس کی اپوزٹ فیصل ٹاؤن ہے۔ اگر آپ کو یہ بورڈ نظر آ رہا ہو فیصل ٹاؤن کا، یہ فیصل ٹاؤن، اور ایک طرف فیصل ٹاؤن ہے موٹر ویز کی، ایک طرف فیصل ٹاؤن اور دوسری طرف یہ شالیمار ٹاؤن ہے۔ تو ہمارے پاس شالیمار ٹاؤن میں کچھ اپنی انوینٹریز اویلیبل ہیں۔ آپ مختلف پلاٹس ہیں جو کہ 5 مرلہ، 8 مرلہ، 10 مرلہ اور 1 کنال میں مشتمل ہیں، اور آج انہی میں سے ایک اپرچونٹی آپ سے شیئر کرنی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو میں شالیمار ٹاؤن کے حوالے سے بتا دوں، اس میں یہ ایک چھوٹی سی سوسائٹی ہے، تقریباً کوئی 1200 کنال میں مشتمل ہے، اور اس کا NOC اپرووڈ ہے، RDS سے اس کی اپروول ہے۔ RDS سے اپروول مکمل سوسائٹی، اس میں بجلی، پانی، گیس سب کچھ موجود ہے۔ تمام فیسلٹیز یہاں پر اویلیبل ہیں، فیملیز رہ رہی ہیں۔ یہ پلازا جو سامنے بنا ہوا آپ کے، اس میں بھی فیملیز رہ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ سامنے گھر بنے ہوئے ہیں، ساری فیملیز رہ رہی ہیں۔ یہ پورا گھر 1 کنال کا بینک والوں نے لیا ہوا ہے۔ اسی طرح سے وہ سامنے مسجد ہے اس کی بیک سائڈ پہ۔ تو یہ ایک زبردست سوسائٹی ہے، بالکل پرسکون۔ اس کی جو بھی یہ صفائی کا کام ہے وہ چل رہا ہے، اور دوسری طرف سے اس کی صفائی کا کام ہو رہا ہے۔ اس کی جو انٹرنس ہے وہ فتح جنگ انٹرچینج کے اوپر سے ہے۔ فتح جنگ انٹرچینج سے بھی آپ آ سکتے ہیں، اور فتح جنگ انٹرچینج سے آنے کے علاوہ آپ جو سروس روڈ ہے فتح جنگ والا، یہ ٹاپ سٹی ممتاز سٹی کے اندر سے بھی آپ آ سکتے ہیں۔ اس کی 2-3 انٹرنسز ہیں۔ ہمارے پاس آج جو آپ کے لیے ہے وہ 1 کنال کا پلاٹ ہے، جو کہ اسٹریٹ نمبر 16 میں ہے، C بلاک اسٹریٹ نمبر 16، 1 کنال کا پلاٹ، اور یہ سن فیسنگ پلاٹ ہے۔ اس میں یوٹیلیٹیز پیڈ ہیں، اور ایک خوبصورت سا آپشن انتہائی ریزنیبل پرائس پہ۔ یہ کنال کا پلاٹ آپ کو 1,10,00,000 روپے میں مل جائے گا۔ 1,10,00,000 روپے میں 1 کنال کا پلاٹ، یوٹیلیٹیز پیڈ، پوزیشن پیڈ، آپ کو یہ پلاٹ ملے گا۔ یہ ساتھ موٹر وے کے بالکل ساتھ۔ اس وقت جو موٹر وے کے اس طرف فیصل ٹاؤن ہے، وہاں پر 5 مرلہ پلاٹ 1,30,35,00,000 روپے کا ہے، اور شالیمار ٹاؤن میں ہم آپ کو 1 کنال کا پلاٹ 1,10,00,000 روپے میں دے رہے ہیں۔ تو انتہائی مناسب پرائس ہے۔ اگر آپ کو اپنے گھر بنانے کے لیے پلاٹ چاہیے جس میں آپ 10 مرلہ کنسٹرکشن کرتے ہیں، باقی 10 مرلہ پہ لون بنا لیں، یا آپ اپنی مرضی کا گھر بھی اس پہ بنا سکتے ہیں، انتہائی ریٹ ریزنیبل ہے۔ بجلی، پانی، گیس ساری فیسلٹیز یہاں پہ اویلیبل ہیں۔ میٹنگ ڈائریکٹ اونر کے ساتھ ہوگی۔ ایک مناسب اپرچونٹی۔ مزید معلومات کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن پریس کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں، اور آپ CDS سیکٹرز، شالیمار ٹاؤن، ٹاپ سٹی اور باقی ادر سیکٹر سے آپ اپ ٹو ڈیٹ رہ سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔